अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। इस वक्त जी इस्लामाबाद के तकरीबन रेड जोन जाने वाले तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। प्राइवेट होटल्स को खाली करवाया जा रहा है। तमाम रास्तों पर कंटेनर लग चुके हैं। ईरान अमेरिका जंग खतरे के साए फिर से मंडलाना शुरू हो गए हैं। स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज को ईरान की जानब से दोबारा बंद करने का ऐलान कर दिया गया है और ईरान पर हमले भी जारी हैं। पीटीआई ने जलसा कैंसिल कर दिया था। अडियाला जेल में एक अहम मुलाकात हुई। उस मुलाकात से जुड़ी हुई भी कुछ खबरें आ रही हैं कि अडियाला जेल में खान ने क्या पैगाम दिया, खान की सेहत के हवाले से क्या सूरत हाल थी, या फिर जो जलसा कैंसिल हुआ है उसमें खान का क्या किरदार है। बहुत ज्यादा खबरें हैं, खासतौर पर मुज़ाकरात, इस्लामाबाद के अंदर मुज़ाकरात, कौन कौन आ रहा है, क्या मामला बन रहे हैं, ये सारी चीजें इसी वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले इस्लामाबाद के अंदर आज दिन को ही फौज तैनात होना शुरू हो गई थी। तकरीबन हर 100 मीटर के बाद आपको एक फौजी जवान खड़ा हुआ जरूर नजर आता है। फिर कंटेनर भी पहुंचना शुरू हो गए थे, लंबी कतारें लगी हुई थी रेड जोन के अंदर। और शाम के बाद ही रेड जोन जाने वाला जो सीना चौक से रास्ता था वो भी बंद कर दिया गया था। फिर सरीना होटल से एक प्रेस रिलीज। अब सरीना इस्लामाबाद का तकरीबन सबसे बड़ा होटल है, 5 स्टार होटल है और उसके अंदर हजारों की तादाद में कमरे हैं, 5-10 एकड़ पर वो फैला हुआ होटल है। तो वहां से एक प्रेस रिलीज भी जारी हो गई कि तमाम गेस्ट, जितने भी लोग हैं, आमतौर पर हजारों की तादाद में वहां पे लोग ठहरे होते हैं और बाकी लोग भी जा रहे होते हैं विजिट करने के लिए, तो सब के सब जितने भी कमरे हैं सब खाली कर दें। उन्होंने कहा हम मजबूर हैं, हुकूमत पाकिस्तान की जानब से इंस्ट्रक्शन आ चुकी है, तो आप सब जितने भी हैं, जितने भी लोग जिनके होटल बुक हैं, हफ्तों के लिए बुक हैं, और वहां पे कमरा भी सस्ता नहीं ना होता कि आप कहें कि वहां पे सस्ता कमरा, एक आम से आम कमरा भी वहां पे 50,000 में एक रात के लिए बुक होता है। उन्होंने कहा खाली कर दे और हमारी इंतजामिया जो है वो आपको मुतबादल इस्लामाबाद में किसी और होटल के अंदर कमरे अरेंज करके देती है। अच्छा, एक तो ये हो गया। फिर कंटेनर, तमाम रास्ते, इवन इवन आम हालात में जो रास्ते नहीं भी बंद किए जाते ना, वो भी इस्लामाबाद में आज रास्ते बंद हो चुके हैं। यानी आज से मुराद अब जुमेरात वाले दिन का आगाज हो गया। जुमेरात भी बंद रहेंगे, जुमे को भी बंद रहेंगे, हफ्ते को भी बंद रहेंगे और एतवार तक ये अगले 3-4 रोज तक यही सूरत रहेगी। तो अगर तो किसी ने किसी और दूर दराज के इलाके से इस्लामाबाद में इसलिए आना है कि उसका किसी एम्बेसी के अंदर काम है, कोई अपॉइंटमेंट है, तो शायद उनके लिए मुश्किलात हो सकते हैं। शायद ये सारा इलाका मजीद ज्यादा सिक्योर कर दिया जाए और मजीद जो है वो बंद कर दिया जाए, क्योंकि अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस हफ्ते के सुबह मुज़ाकरात में शिरकत करने के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं। पहले तो उनके हवाले से खबरें चल गई थी कि वो नहीं आ रहे, उनकी सिक्योरिटी का इशू है, लेकिन अब व्हाइट हाउस ने कन्फर्म कर दिया कि वो आ रहे हैं। और अगर वो आ रहे हैं तो 21 साल के बाद कोई भी अमरीकी सदर या नायब सदर पहली दफा पाकिस्तान आएगा। गालिबन 2006 के अंदर या 5 के अंदर जो है वो बुश आए थे पाकिस्तान, मुशर्रफ दौर के अंदर मुख्तसर टाइम के लिए, उसके बाद कोई भी नहीं आया। तो इस तरह से तो अब इसलिए भी, और जाहिर फिर हाई प्रोफाइल और ईरानियन शख्सियात आ रही हैं, फिर जंग का मामला है, तो ये अभी मैं इसको कंटिन्यू करता हूं कि क्या सूरत हाल बन रही है, क्या डेवलप हो रही है, किस तरह स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के हवाले से खबरें आ रही है। मैं जरा कैदी नंबर 804 से जुड़ी हुई दो चीजें आपके सामने देखिए। जो दावे हो रहे हैं, ये वो चीजें दावे हो रहे हैं। गैर खान की गुफ्तगू अब अडयाला से, अब खान तो नहीं रिपोर्ट करेगा ना, खान तो नहीं बताएगा। ये जो रिपोर्ट हो रही है, और सलमान सफदर की क्योंकि मुलाकात हुई, तो सलमान सफदर साहब का भी कोई अपना जाती बयान अभी तक सामने नहीं आया कि उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की हो, लेकिन जो जराए से चीजें बाहर आ रही हैं। एक तो मैंने पिछले वीलॉग में बताया था कि पीटीआई जलसा कैंसिल करने जा रही है, और पीटीआई का ये अपना फैसला था, खान का नहीं, अपना फैसला था। हां, अब उसको खान के साथ भी कुछ जोड़ा जा रहा है कि वो जो मुलाकात थी। अच्छा, अंदरूनी कहानी कुछ सहाफी बयान कर रहे हैं, सलमान सफदर और इमरान खान की अदालत जेल मुलाकात की अंदरूनी कहानी। इमरान खान आलमी सतह पर पाकिस्तान की सफारती कोशिशों से आगाह थे। कैसे आगाह थे? या तो वो टीवी चैनल देख रहे होंगे,
اخبار پڑھ رہے ہوں گے یا پھر ان کو بریف کیا جا رہا ہوگا. یعنی اگر وہ آگاہ تھے, پراپر آگاہ تھے, تو پھر تو ظاہر ہے کسی نے بریف کیا ہوگا. عمران خان نے امریکہ ایران مذاکرات کی پیش نظر جلسہ منسوخ کرنے کی ہدایت کی. عمران خان کی ہدایت پر سیاسی کمیٹی نے جلسہ منسوخ کرنے کا فیصلہ پہلے ہی کر لیا تھا. یعنی انہوں نے پہلے ہی, پی ٹی آئی والے پہلے ہی لیٹے تھے. اگر یہ بات سچ بھی ہے کہ خان نے بھی کہا ہو تو یہ پہلے ہی لیٹے ہوئے تھے, کیونکہ محسن نقوی تو فضل الرحمان کے پاس بھی چل کے گئے ہیں نا, کہ فضل الرحمان کا جو ہفتے جمعے والے جلسے کی کال دی ہوئی ہے ان کا وہ کینسل کریں, آپ بھی کینسل کریں. تو ذرا آنکھیں نکال کر انہوں نے کہا ہوگا, انہوں نے پہلے ہی کینسل کر دیا ہوتا. بہرحال اب حکومتی وفد جلسہ منسوخ کرنے کی درخواست جو ہے وہ بھی گیا پی ٹی آئی کے پاس, اور عمران خان نے سلمان صفدر کو بتایا کہ ان کی متاثرہ آنکھ میں پہلے سے بہت بہتری آئی ہے. ونس اگین کہہ رہا ہوں, یہ جو خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں مختلف صحافیوں کے ذریعے, ظاہر ہے سلمان صفدر صاحب جب اب ہو سکتا ہے کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سماعت بھی نہ ہو سکے, کیونکہ ریڈ زون پورا بند ہونا ہے, سماعت بہت مشکل ہے کہ وہ 190 بلین پاؤنڈ والی ہو. تو بہرحال پہلے سے آنکھ کے اندر بہتری آئی ہے. عمران خان نے صحت اور جیل سہولیات سے کوئی شکایت نہیں کی. وہ پہلے بھی خان نہیں کرتا کہ میں تنگ ہوں, یہ ہے, مجھے یہ دے, مجھے یہ دے. خان نے کبھی مطالبہ ہی نہیں کیا. وہ کہتے بس بیسک جو زندہ رہنے کے لیے چیزیں ہیں نا, بس وہ مجھے آپ پرووائڈ کر دیں. ایک دفعہ پھر سے ذرا میں یہ جنگی صورتحال, کیونکہ ایک دفعہ تو پوری دنیا کے اندر پیٹرولیم پرائسز $95 فی بیرل پر آ گئی تھی. پھر اب اسرائیل نے 2 نمبریاں کرنا شروع کر دی. وہ تو نہیں باز آ رہا, وہ تو بالکل باز نہیں آ رہا. اس نے جو آج لبنان پر حملے کیے ہیں, سینکڑوں لوگ وہاں پہ شہید ہو گئے ہیں. ایران ہیز سٹاپڈ آئل ٹینکرز پاسنگ تھرو دا اسٹریٹ آف ہرموز بریچنگ دا ٹرمز آف اٹس سیز فائر ود دا یو ایس. عباس اراغچی صاحب کا بھی ٹویٹ آیا. انہوں نے بھی کہا ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ساری ٹرمز مانی جائیں گی, لبنان پر بھی حملے بند ہوں گے, لیکن اب لبنان پر حملے جاری ہیں. انہوں نے کہا یہ پھر کیسے مذاکرات ہیں, اور مذاکرات کی آڑ میں تہران پر بھی حملے ہوئے ہیں. ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں نا کیا خبریں آ رہی ہیں. The regime state media reported that traffic was forcibly halted in response of Israel carrying out the heaviest strikes of the war against Lebanon. کیونکہ لبنان پر بڑے خطرناک حملے جاری ہیں, تو اس دفعہ اس لیے اسٹریٹ آف ہرموز کو دوبارہ ایران بند کرے. حالانکہ اس سے پہلے چل رہی تھی کہ ایران فی بیرل $1 موصول کرے گا, وہ ٹیکس لے گا کیونکہ اس نے اپنی تعمیر نو بھی کرنی ہے. ایک وہ والا معاملہ تھا. اور پھر وہ ایران نگرانی کرے گا, کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کہیں جو ہے وہ تیل شیل کے معاملے میں وہ اسٹریٹ آف ہرموز اور اس خطے کے اندر ہتھیار سمگل کیے جا رہے ہوں, تو اس لیے وہ چیزیں چلنا شروع ہو گئی تھی. دا فرسٹ راؤنڈ آف دوز ٹاکس ول ٹیک پلیس آن سیٹرڈے مارننگ, یعنی ہفتے والے دن صبح کو لوکل ٹائم جو ہے, اینڈ وی نو وی لک فارورڈ ٹو دوز ان پرسن میٹنگ. تو یہ امریکہ کی جانب سے بتا دیا گیا کہ جی ڈی وینس شرکت کرنے جا رہے ہیں, اور ہفتے کی صبح جو ہے وہ پہلا راؤنڈ جو ہے وہ ہو جائے گا. اچھا, خان کے حوالے سے ایک اور خبر, کیونکہ خبریں چلنا شروع ہو گئی تھی کہ عمران خان نے بیرسٹر گور کو ہٹا دیا یا بیرسٹر گور کو ہٹانے کا حکم دے دیا ہے. تو ابھی خبر آئی ہے کہ بیرسٹر گور کو تبدیل کرنے سے متعلق گردش کرنے والی خبریں مکمل طور پر غلط اور بے بنیاد ہیں. خان صاحب کی جانب سے اس حوالے سے کوئی ہدایت یا حکم جاری نہیں کیا گیا. اس بات کی تصدیق سلمان صفدر صاحب نے بھی کر دی ہے کہ بیرسٹر گور کو بالکل ہٹایا نہیں جا رہا. پی ٹی آئی کے ترجمان شیخ وقاص اکرم کی جانب سے بھی بتایا گیا ہے. اچھا, عباس اراغچی صاحب کا ٹویٹ ذرا آپ کے سامنے رکھ دوں, چیزیں واضح ہو جائیں گی. دا ایران یو ایس سیز فائر ٹرمز آر کلیئر اینڈ ایکسپلیکٹ دا یو ایس مسٹ چوز سیز فائر اور کنٹینیوڈ وار وایا اسرائیل, اٹ کینٹ ہیو بوتھ. انہوں نے کہا دونوں کام نہیں ہو سکتے, یا بات چیت کر لیں یا پھر اسرائیل کے ذریعے امریکہ جنگ جاری رکھوائے, کیونکہ وہ یو اے ای سے بھی اٹیک ہوئے, اسرائیل بھی اٹیک کر رہا ہے. تہران کے اندر جناب تہران, اصفہان اور دیگر شہروں کے اندر ایران نے دوبارہ سے ایئر ڈیفینس سسٹم جو ہے وہ ایکٹیو کر دیا. آج دن کو اچھی خبریں آئی تھی کہ اسرائیل نے اپنی ایئر سپیس کھول دیا ہے, عراق نے اپنی ایئر سپیس کھول دیا, لیکن اب چیزیں جو ہے وہ دوبارہ خطرناک ہو گئی ہیں. ایران نے دوبارہ ابنائے ہرمز بند کرنے کا اعلان کر دیا. اب اگر کوئی بھی جہاز یہاں سے گزرا تو اس کو تباہ کر دیا جائے گا. تو یہ چیزیں, ایرانین ایئر ڈیفینس سسٹم have been activated in several cities including Isfahan and Harman according to Mehr News Agency. تو بہرحال یہ چیزیں ہیں. ایک اچھی خبر جو میرے پاس آ گئی ہے, چین کی ثالثی ہوئی.
یہ جو پاکستان کی وہ آپریشن غزب الحق جو چل رہا تھا، تو چین کی سازشی میں پاکستان اور افغانستان کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے اور یہ جنگ بھی بند ہو گئی. اور لبنان پر جو حملے ہو رہے ہیں نا، ابھی خبر آئی ہے کہ کم از کم 87 افراد جہاں بحق ہو گئے آج ایک دن میں، اور 700 سے زائد زخمی ہو گئے. اور اسرائیل کی جانب سے کہا گیا کہ یہ جو ٹروس ہوا ہے یا سیز فائر ہوئی ہے، اس کے اندر لبنان کوئی شامل نہیں ہے. ان کا ہم لبنان کا نقشہ چینج کریں گے، لبنان پر حملے جاری رکھیں گے، تو لبنان اس میں شامل نہیں ہے. لیکن ایران کی جانب سے کہہ دیا کہ نہیں، آپ کو وہاں پر بھی حملے جو ہیں وہ بند کرنے ہوں گے. تو یہ صورتحال ہے. ظاہر خبریں اور بھی ہیں لیکن پھر بھی لوگ لمبا ہو جاتا ہے. ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے، اپڈیٹ کرتے رہیں گے. یہ ساری جو ڈیولپمنٹ اسلام آباد میں ہو رہی ہے یا قیدی نمبر 800 سے 400 جڑی ہوئی ہے، جو پی ٹی آئی کے اندر کے معاملات اور پاکستان کی باقی چیزیں، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.